بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد سلسلة تفسير کی یہ 65ویں نشست ہے اور اس نشست میں انشاءاللہ سورة الحج کی 18ویں آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی اللہ رب العالمين ارشاد فرمایا أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يَسْجُدُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ وَالنُّجُومُ. یہاں تک انشاءاللہ آج تفسیر ہوگی. اس آیت کریمہ سے متعلق اس سے پہلی والی نشست میں میں نے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. اس کی آگے کی باتیں یہ ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں فرمایا الم تر ان اللہ یسجد. السجود کا جو معنی لغوی اعتبار سے لغتاً جو میں نے تفصیل سے بتایا ہے, یہاں السجود کا جو معنی ہے ابو اسحاق الزجاج رحمہ اللہ 34 صدی ہجری کے اوائل کے علماء میں سے ہیں, اہل السنہ کے لغویین میں سے ہیں. دیگر اصحاب علم بھی جو مفسرین ہیں اور خصوصاً جو اہل السنہ کے بڑی تعداد میں جو اہل علم ہیں, انہوں نے یہی معنی اس کا بتایا ہے کہ السجود کی معنی یہاں پر الخضوع کے, الخضوع الانقیاد, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سب تابعدار ہیں. یعنی ذرا سا فرق کیجئے, اللہ رب العالمین نے رات کو جس ڈھنگ سے بنایا ہے, دن کو جس طرح سے بنایا ہے, سورج کو اللہ نے جسے مثال کے طور پر جس شکل میں بنایا ہے وہ دوسری شکل اختیار نہیں کرے گا, اسی شکل میں رہے گا, تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا مطیع و فرما بردار ہے. بس اتنی سی بات نہیں ہے, بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے جس کام کے لیے خلق فرمائے ہیں اور جس چیز کا حکم دیے ہیں اس کو وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں لگنے کو شرف سمجھتا ہے, وہ اللہ کا مطیع ہے. یعنی مان لیجئے کہ جس طرح سے ایک غیر مسلم کے مقابلے میں ایک مسلمان یعنی ارادتاً اللہ کے دین کو قبول کر کے ارادتاً جو اللہ کی عبادت کر رہا ہے, اس طرز سے یہ سارے مخلوقات اللہ کی عبادت میں گویا کہ یعنی شعوری طور پر وہ اللہ کی عبادت میں ہیں, وہ اللہ کے مطیع و فرما بردار ہیں. البتہ السجدہ کا مطلب جو ہے کہ الخضوع, یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو کام ان کے سپرد کیے ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت سمجھ کر کے اسے وہ قبول کیے ہوئے ہیں, اللہ کی اطاعت سمجھ کر کے اس کو انجام دے رہے ہیں. یہ مطلب ہے اس کا, جس طرح سے زمین و آسمان نے کہا نہیں اتینا طائعین, یعنی کرہن نہیں, ایسے نہیں کہ بس ہم کو اللہ نے زمین کو بنایا ہے آسمان کو بنایا ہے اب جو ہے اب بس نہ چاہتے ہوئے ہم لگے ہوئے ہیں, ایسا نہیں. اتینا طائعین, ہم اطاعت و فرما برداری سمجھ کر کے جو ہے مطلب اپنے کام کو انجام دے رہے ہیں جس مقصد کے لیے اے اللہ تو نے ہمیں پیدا کیا ہے, یہ مطلب ہوتا ہے اس کا. یہ ایک بات رہی اس کے معنی کو بتاتے ہوئے. اللہ رب العالمین نے فرمایا الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات و من فی الارض. قرآن مجید میں یعنی اس طرز کی آیتیں دسیوں مرتبہ آپ نے پڑھا ہوگا کہ ایک جگہ پر ما فی السماوات و ما فی الارض, کبھی من فی السماوات و من فی الارض. یقیناً جو ہی اللہ کا کلام ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے, من جہاں ہونا ہے وہاں من, ما جہاں ہونا ہے وہاں ما. جب ہم نے سورۃ سبا کی تفسیر کی تھی تو سورۃ سبا کے بالکل آغاز میں آپ تیسری نشست اٹھا کر کے دیکھیے, جو تیسرا حصہ ہے سورۃ سبا کا, اس میں میں نے وہاں پر تفصیل سے بتایا تھا کہ وہاں ما فی السماوات و ما فی الارض ہے. وہاں ما کیوں ہے اس کو میں نے بتایا تھا شیخ ابن عثیمین کے حوالے سے رحمہ اللہ. تو کبھی ما فی السماوات و ما فی الارض, کبھی من فی السماوات و من فی الارض.
یہ سیاق کے اعتبار سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بات کو بیان فرمائے ہیں جو ہے یعنی یہ اللہ کا کلام ہے، من جہاں من ہے، ماں ہے جہاں ماں، وہی سب سے جو ہے مطلب یعنی درست اور صحیح، کیونکہ اللہ کا کلام ہے۔ بات صرف اعتقادی طور پر ہی نہیں، وہ بھی ایک شے ہے، وہ بھی ایک حصہ ہے کہ ہم ہمارے معتقدات میں یہ بات ہے کہ اللہ نے جو بات کہی جس طرح سے کہی وہی حق ہے، اسی میں جمال ہے اور اسی میں جو ہے معنوی اعتبار سے سب سے جو ہے مطلب بہتری ہے۔ لیکن علمی اعتبار سے بھی ہم جب اس پر غور کرتے ہیں جو اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے غور کرنے کا، جو اللہ نے ہمیں عقل دی ہے، سمجھ بوجھ عطا کی ہے، اس نتیجے میں بھی ہم یہ پہنچتے ہیں، اس کے اعتبار سے بھی ہم اسی نتیجے میں پہنچتے ہیں کہ جہاں ماں وہاں ماں، جہاں من وہاں من۔ سورۃ سبا کے آغاز میں اللہ نے ماں کہا، ما فی السماوات و ما فی الارض، وہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی پوری کائنات کا ذکر فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے سورہ کا آغاز کیا الحمدللہ سے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوری کائنات میں جو اللہ رب العالمین کے جو معاملات ہیں، جو تدبیر ہے، اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ کی حمد ہے، اللہ کی ثنا ہے۔ تو کائنات میں بات اگر عدد کی کرتے ہیں، عدد کی کرتے ہیں، مقام اور مرتبے کی نہیں، عدد کی، عدد کی اگر بات کرتے ہیں تو پھر مخلوقات انسان کے مقابلے میں زیادہ ہیں، انسان اور ملائکہ کے علاوہ مخلوقات بہت بہت ہیں اگر بات عدد کی کرتے ہیں، یعنی ملائکہ کی جو عدد ہے نا وہ بہت ہے فی نفسی، لیکن سب ملا کے ایک نام ملائکہ۔ لیکن جب بات دیکھتے ہیں، دیکھو ترکاریوں کی دیکھ لیجئے، پھلوں کی دیکھ لیجئے، مچھلیوں کی دیکھ لیجئے، جانوروں کی دیکھ لیجئے، درختوں کی دیکھ لیجئے، اس پہلو سے اگر عدد کی بات کرتے ہیں تو یہ کثرت سے ہیں، بنسبت ملائکہ ایک مستقل ایک مخلوق ہیں، اس کے مقابل عدد کے اعتبار سے جو مخلوقات ہیں وہ کثرت سے ہیں۔ تو پھر وہاں پر جو ہے غیر عاقل کا خیال رکھا گیا، ما فی السماوات و ما فی الارض، چونکہ اس آیت کریمہ میں سیاق دیکھے آپ، ان الذين امنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين اشركوا، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مخلوق جو مکلف مخلوق ہے انسان اور جن، ان سے متعلق گفتگو کی جا رہی ہے، تو اسی سیاق میں اللہ نے کہا کہ الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات و من فی الارض، تو اس میں اللہ رب العالمین نے شعوری طور پر جو بات ہے اس کو خاص طور پر ذکر فرمایا، جو مکلف مخلوق ہیں اور اس کے ضمن میں جو چیزیں ظاہر میں نظر آتی ہیں اللہ نے ان کو براہ نام کچھ چیزوں کو ذکر فرمایا اللہ رب العالمین نے۔ تو سیاق کے اعتبار سے یہ چیز جو ہے مطلب الگ الگ انداز میں اللہ نے بیان فرمائی ہے۔ الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات و من فی الارض، من فی السماوات و من فی الارض، آپ دیکھو نے، آپ دیکھو کہ جو ہے یعنی کائنات کی جو سب چیزیں ہیں سب اللہ کی عبادت میں لگی ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے سجدہ کر رہی ہیں، حتیٰ کہ دیکھو انسان ابھی ابھی تو رات کے کتنے بج رہے ہیں، 10:30 ہونے جا رہے ہیں، اس روشنی کی وجہ سے ہمارا جو سایہ ہے وہ سایہ ہی نہیں ہے بلکہ وہ اللہ کی عبادت میں ہے، وہ اللہ کے لیے سجدہ کر رہا ہے۔ بالخصوص جب فطری طور پر جو دن کا وقت ہوتا ہے، جب سورج طلوع ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد زوال کا وقت ہوتا ہے، تو آپ دیکھو نا زوال سے پہلے اور زوال کے بعد انسان کا سایہ ادھر اور ادھر ہوتا ہے، وہ ادھر ادھر ہوتا نہیں ہے بلکہ وہ بھی اللہ کے لیے سجدہ کر رہا ہے۔ اب دیکھو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النحل میں بالکل وسط میں جو آیت و سجدہ ہے اس سے کچھ پہلے، کہا کہ اولم یروا الی ما خلق اللہ من شیء یتفیأ ظلاله عن الیمین والشمائل سجدا للہ وهم داخرون، سبحان اللہ العظیم، یعنی انسان کے ساتھ ساتھ جانور، جانوروں کے ساتھ ساتھ عمارتوں کی، جس کسی کا بھی سایہ ہوتا ہے وہ سایہ ادھر ادھر جو ہوتا ہے نا دائیں اور بائیں، وہ حقیقت میں سجدا للہ وهم داخرون، یہ اللہ رب العالمین کے لیے گویا کہ اپنے آپ کو عاجزی اور انکساری کے ساتھ اپنے آپ کو وہ بتاتے ہوئے کہ جو ہے میں اللہ رب العالمین کی مخلوق ہوں میں اور اللہ رب العالمین نے مجھے خلق فرمایا ہے، تو اللہ کے لیے وہ سجدہ کر رہا ہے حقیقت میں، سبحان اللہ العظیم، یہ اللہ نے قرآن مجید میں اس بات کو بیان فرمایا ہے۔ لیکن پوری کائنات اللہ کے لیے سجدہ کر رہی ہے، سب کے سجدوں کی کیا کیفیت ہے، یہ ویسی ہی ہے جیسے پوری کائنات اللہ کی تسبیح میں لگی ہوئی ہے اور ان کی تسبیحات برحق ہیں، لیکن ہم سمجھ نہیں سکتے ہیں ان سب چیزوں کو، اللہ نے اس کو ہمارے ادراک سے خارج رکھا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الاسراء میں بیان فرمایا کہ تسبح له السماوات السبع والارض ومن فیہن وان من شیء الا یسبح بحمدہ ولیکن لا تفقہون تسبیحہم ولیکن لا تسمعون تسبیحہم، نہیں کہا ولیکن لا تفقہون تسبیحہم، اس لیے کہ ان کی تسبیحات ہم سن سکتے ہیں، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی قوت رکھی ہے، اس لیے کہ اب میں تفسیر میں نہیں جانا چاہتا ہوں، یہ ایک
ہماری اس تفسیر میں جو ہے عمومی طور پر میں نے سائنسی جو علوم سائنسی علوم کیا ہیں جو فطرت سے ہم آہنگ ہیں اسے بیان کرنا چاہیے، لیکن ہم نے تفسیر المعثور کو عمومی طور پر اس کو اغلب رکھا ہے اور اسی پر اکتفا کرنے کی میں نے کوشش کی ہے، لیکن تاہم کچھ باتیں میں ضمناً بیان کر دیتا ہوں کیونکہ وہ ساری تفصیلات ہم آپ کے سامنے رکھ نہیں سکتے ہیں۔ برطانیہ میں کافی سال پہلے کی بات ہے کہ جو ہے مطلب یعنی نباتات کا ایک ماہر نے جو ہے مطلب پودوں سے اس نے تسبیح سنی ہے، اس نے سبحان اللہ اسلام لے کر کے آیا، وہ اسلام قبول کیا اس نے، تو اللہ رب العالمین نے یہ نہیں کہا کہ جو ہے وہ ام من شئ الا یسبح بحمدہ، کائنات کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں کرتی رہتی ہیں، ولیکن لا تفقہون تسبیحہم، ان کی تسبیح کو تم سمجھ اس کی فقہ تمہیں نہیں دی گئی، اس کی سمجھ تمہیں نہیں دی گئی ہے، تمہیں اندازہ نہیں ہوتا ہے، تم سمجھتے ہو کہ کچھ آواز آ رہی ہے، تم سمجھتے ہو کچھ اور معاملہ ہے، لیکن وہ اللہ کی تسبیح ہے، ولیکن لا تفقہون تسبیحہم انہ کان حلیما غفورا۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النور کے بالکل وسط میں بیان فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ الم ترى ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات کل قد علم صلاته وتسبیحه والله علیم بما یفعلون کل قد علم صلاته وتسبیحه، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سب کی نمازیں سب کی تسبیحات سب جانتے ہیں، رب العالمین سب کو اللہ نے وہ قوت عطا کی، سب کی کیفیت الگ ہے، تو لفظ سجدہ میں اتنی وسعت ہے۔ تو یہ بات تھی کہ الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض، آسمانوں میں ملائکہ ہیں، زمین میں بشر ہیں، جن ہیں، دیگر اللہ کی مخلوقات ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان ساری مخلوقات میں سے کچھ مخلوقات کا الگ سے ذکر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ والشمس والقمر والنجوم، آگے کی بات ہم آگے بتائیں گے انشاءاللہ، ان تینوں سے متعلق آج گفتگو ہوگی کہ والشمس والقمر والنجوم، یہ اللہ رب العالمین کی مخلوقات ہیں۔ ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کی ان مخلوقات کو خصوصی طور پر ذکر کرنے کی کیا ضرورت، ضرورت نہیں کہہ سکتے، الفاظ بدل کر کر کے کہ اس میں کیا خاص بات ہے، یعنی سبحان اللہ یعنی اسلوب بدل جاتا ہے اردو زبان کی وجہ سے، کہ یعنی اللہ رب العالمین نے تنصیص یعنی نصاً ان کو ذکر کیا کہ وہ شمس والقمر والنجوم، سورج کو، چاند کو اور ستاروں کو اللہ نے ذکر کیا کہ یہ اللہ کے لیے سجدہ کرتے ہیں، حالانکہ دیگر مخلوقات بھی ہیں لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خصوصی طور پر ان کو ذکر فرمایا۔ اس کی ایک تو وجہ یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی یہ جو مخلوقات ہیں، یعنی ایک تو انسان ان کو ہر انسان دیکھ سکتا ہے، شہر کا ہو، گاؤں کا ہو، پڑھا لکھا ہو، ابن کثیر نے اس بات کو ذکر نہیں کیا ہے، ابن کثیر نے جو بات کہی رحمہ اللہ وہ یہ کہ لوگ ان کی عبادت کرتے ہیں، سورج کی عبادت کرتے ہیں، چاند کی عبادت کرتے ہیں۔ دیکھیں میں اور آپ مسلمان ہیں، بلکہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم خاندانی مسلمان ہیں، مسلم ماحول میں پلے بڑے ہیں، بلکہ ہم ایک مدرسے میں ہماری زندگی گزری ہے، لیکن ہم جب میدان میں جاتے ہیں لوگوں کے مطلب جذبات اور ان کے معتقدات سے ہم واقف ہوتے ہیں، تب معلوم ہوتا ہے کہ واقعتاً وہ سورج کو اپنا ایک معبود مانتے ہیں، سورج کے عظمت اور حیبت اور سورج کا جو رتبہ ان کے دلوں میں ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک خالق ہے، بلکہ اس کا اپنا کردار ہے، اس کی اپنی ایک حیثیت ہے، وہ حیثیت کو اس حد تک سمجھتے ہیں کہ یہی مطلب اصل ہے، یہی معبود ہے، سبحان اللہ العظیم۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بات کی نفی کی کہ سورج اور چاند تو یہ تو اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ آپ دیکھو ابراہیم علیہ السلام، آپ جو ہے یعنی جس خانوادے میں پلے بڑے، جس قبیلے سے آپ کا تعلق ہے، جس گاؤں سے آپ کا تعلق ہے، آپ کے آبا و اجداد، آپ کے گھرانے کے سب افراد تو یعنی جن کی عبادت کرتے تھے، پورا ماحول ایسا تھا کہ جو سورج کی عبادت ہوتی تھی وہاں پر۔ ابراہیم علیہ السلام اسی ماحول میں پلے بڑے، کبھی آپ نے شرک تو نہیں کیا، لیکن آپ نے مطلب جو کھوج میں تھے نا کہ بھی معبود برحق کون ہے، اللہ نے کہا فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا قال ھذا ربی فلما افل ای فلما غاب فلما افل قال انی لا احب الافلین۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام نے چاند کو، سورج کو، ستاروں کو، چاند کو، پھر سورج سے متعلق تو کہا کہ ھذا ربی ھذا اکبر، کہ یہ تو جو مطلب سب سے بڑا معبود ہے برحق، لیکن جب آپ نے دیکھا کہ سب کی اپنی حیثیت ایک وقت تک کے لیے رہتی ہے، پھر وہ اپنی روشنی سمیت غائب ہو جاتے ہیں، پھر وہ کسی کام کے نہیں رہ جاتے ہیں، ظاہر بات ہے خالق کا مخلوق کا معاملہ تو پل پل کا ہے، اور جبکہ ان کا معاملہ تو ایسا نہیں ہے، آپ نے کہا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ تو چونکہ لوگوں نے اس کی عبادت کا تصور ہے، لوگ اس کی عبادت کرتے ہیں، تو اللہ نے خصوصی طور پر ان کا ذکر فرمایا۔ آپ حدود کو دیکھو، سلیمان علیہ السلام کی فوج میں
उनकी उनकी सरपरस्ती में था वो, और वो अचानक परिंदा जो है मतलब किसी रफ्तार से किसी जगह में चला जाता है, यमन तक चला जाता है। सनआ के लोगों को देखता है कि जो है मतलब आकर के क्या कहा उसने सूरह नमल में जो है ना, वजदतुहा व कौमहा यसजुदून लिश्शम्स मिन दुनिल्लाह वज़य्यन लहुम शैतानु अअमालहुम फसद्दहुम अनिस सबील फहुम ला यहतदून। तो उसने कहा कि मैंने उसको और उसकी कौम को देखा कि वो सूरज की इबादत कर रहे हैं, हत्ता कि आप देखो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम कुरैशी हैं, आप मक्का में आपकी विलादत हुई, मक्का का जो माहौल था जहाँ मुतअद्दिद बुतों की इबादत होती थी उनमें सितारों की भी इबादत। अल्लाह ने सूरह नज्म में फरमाया कि वह अन्नहु हुवा रब्बु शिअरा, शिअरा इब्न अब्बास कहते हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, एक कौकब एक सितारा जिसकी ये लोग इबादत करते थे, खासकर बनू खुज़ाआ उसकी मुस्तकिल इबादत करते थे। अल्लाह ने कहा कि वह अन्नहु हुवा रब्बु शिअरा, शिअरा का रब तो रब्बुल आलमीन है, अल्लाह के लिए सजदा होना चाहिए, अल्लाह के लिए इबादत होनी चाहिए। तो ये चीज़ इनमें बिल्कुल राइज थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह फुसिलत में जो आयत सजदा है वहाँ उठा करके देखे अल्लाह ने क्या कहा कि वमिन आयातिहि अल्लैलु वन्नहार, वमिन आयातिहि अल्लैलु वन्नहार वश्शम्सु वल्कमर ला तसजुदु लिश्शम्सि वला लिल्कमर वसजुदु लिल्लाहि अल्लज़ी खलक़हुन्ना इन कुन्तुम इय्याहु तअबुदून। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह की निशानियों में से रात और दिन हैं, चाँद और सूरज हैं, तुम चांद सूरज की इबादत मत करो, उनके लिए सजदा मत करो, तुम सजदा करो उनको जिसको उसकी जिस ज़ात ने इन सब को पैदा किया है। अगर वाकई तुम मुखलिस हो कि भी इबादत करना है, सजदा करना है, और अपने खालिक की तुम खोज में हो कि कौन है हमारा खालिक, कौन है हमारा रब, किसकी तरफ हमें लौट के जाना, अगर तुम इस बात में मुखलिस हो, सादिक और सच्चे हो, तो फिर तो तुम इसके खालिक की इबादत करो। सुभान अल्लाह, इसलिए कि चाँद और सूरज खुद अल्लाह की इबादत में है। अलम तर अन्नल्लाह यस्जुदु लहु मन फिस समावाति व मन फिल अर्द व शम्सु वल क़मर व नुजूम, ये मुस्तकिल खुद ही अल्लाह की इबादत में हैं। एक ताबिई हैं, बल्कि किबार ताबिईन में से हैं, जो है आप अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में बाहयात थे, अल्लाह के रसूल के इंतकाल के 2 साल बाद इस्लाम कबूल किया उन्होंने, अबुल आलिया अर्रियाही, तफासिर की किताबों में बहुत नाम मिलता है उनका, अबुल आलिया अर्रियाही रुफ़ैया इब्न मेहरान नाम था उनका, 90 हिजरी के आसपास उनका इंतकाल हुआ। अबुल आलिया अर्रियाही रहिमहुल्लाह वो कहते थे कि जो है मा फिस समाई नजमुन वला शम्सुन वला कमरुन इल्ला यकाउ लिल्लाहि साजिदन, इल्ला यकाउ लिल्लाहि साजिदन हिन यगीब, कहते हैं कि जो आसमान में कोई भी चांद सूरज सितारा कोई भी जो सैयारे हैं ये सब के सब जब हमारी नज़रों से गायब होते हैं तो वो गायब नहीं होते, वो अल्लाह के लिए सजदा करते रहते हैं। सुम्मा ला यनसरिफु हत्ता युअज़न लह, फिर वहाँ से वो उस वक्त तक नहीं लौटते जब तक कि उन्हें लौटने की इजाज़त ना दे दी जाती हो। ये दरअसल एक हदीस का ख़ुलासा जो उन्होंने बताया था, वो हदीस क्या है, वो हदीस ये है कि जिसे इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम अपनी अपनी हदीस की किताबों में लाए हैं, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, हदीस अबी ज़र अल ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु, सही बुखारी में तो मुतअद्दिद मक़ामात पर है, किताब बदल खल्क में है, सही मुस्लिम की किताबुल ईमान में है। अबू ज़र अल ग़िफ़ारी कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु कि आप अलैहिस्सलाम जो है मतलब शहर से बाहर, यानी उस वक्त की बात कर रहा हूँ मैं आपको, मस्जिद नबवी से काफ़ी दूर लेकर के गए, अबू ज़र अल ग़िफ़ारी के साथ में थे, सूरज ग़ुरूब हो रहा था, अल्लाह के रसूल ने पूछा कि अतद्री अयन तज़हब, क्या तुम्हें मालूम है कि कहाँ जाता है। अबू ज़र अल ग़िफ़ारी ने कहा कि अल्लाह व रसूलुहु आलम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ाइन्नहा तज़हबु हत्ता तस्जुद तहत अल-अर्श, ये जो हमारी नज़रों से जो निकल जाता है, चला जाता, जो गायब हो जाता है ना, ये अर्श के नीचे अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए सजदा करते रहता है। सुभान अल्लाह, इस सजदे में रहता है। अल्लाह के रसूल ने कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तस्तअज़िनु, ये अल्लाह से इजाज़त मांगता है लौटने की, फ़युज़न लहा, तो उसे लौटने की इजाज़त दे दी जाती है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक वक्त वो भी आएगा कि यानी यूशिको अंतजो, ये सजदा करने के लिए एक मरतबा जाएगा अल्लाह के पास, फ़ला युकबलु मिन्हा, उसका सजदा कबूल नहीं होगा, और फ़तस्तअज़िन, ये लौटने की इजाज़त मांगेगा अल्लाह से और अल्लाह सुबहानहू व तआला उसे इजाज़त नहीं देंगे, फ़ला युज़न लहा, उसे इजाज़त भी नहीं मिलेगी लौटने की, बल्कि उससे कहा जाएगा इरजिई मिन हैथु जित, जिस रास्ते से तुम हमारे पास आए हो अब उसी रास्ते से जाओ। क्या मतलब है, यदि तुम मगरिब में जो तुम्हारा जो मगरिब के हिस्से में जो तुम ग़ुरूब हुए हो, सूरज से कहा जाएगा अब तुझको जो है वहीं से जो है मतलब अभी तुलू होना है, मशरिक़ से नहीं, फ़तत्लुउ मिन मगरिबिहा, अब मगरिब ही से तुलू होगा वो। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर कबीरा। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि फ़ज़ालिका क़ौलुहु तआला, सूरह यासिन की आयत आपने पढ़ी, व शम्सु तजरी लि मुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम, कब से सूरज कब तक, अल्लाह अकबर, बग़ैर किसी ऊँच नीच के, बग़ैर किसी, सुभान अल्लाह अज़ीम, इतनी अज़ीम मखलूक अपने रफ्तार में बराबर है, अल्लाह अकबर कबीरा।
کون کون ذات ہے جو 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 اس پر قابو پائے ہوئے، کس کے لیے وہ سجدہ ریز ہو رہا ہے، وہ سبحان اللہ العظیم، اور وہ کیسے معبود ہو سکتا ہے سورج؟ تو یہ چیزیں تھیں. اسی لیے وہ جو حدیث ہے نا صحیح بخاری کی، بلکہ صحیح مسلم سے متفق علیہ حدیث ہیں، ابو بکرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، صحیح بخاری کی تو کتاب الکسوف اٹھا کر کے دیکھیے آپ، ابو بکرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جب ابراہیم کا انتقال ہوا نا آپ وسلم کے فرزند کا، تو لوگوں نے کہا کہ بھائی چاند گرہن جو ہوا ہے، سورج گرہن جو ہوا ہے اسی لیے ہوا ہے. سورج گرہن، چاند گرہن، آج جس دور میں اور آپ جی رہے ہیں، اب ان کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے یہ دیکھنا کرنا، اس سے واقف ہونا بہت آسان سا ہو گیا ہے معاملہ. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لوگوں کو بتاتے ہوئے، تنبیہ کرتے ہوئے کہ ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا ينکسفان لموت احد ولا لحیاته، کہ چاند اور سورج تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک دو نشانیاں ہیں، کسی کی موت اور کسی کی زندگی سے، کسی کی ولادت سے جو ہے اسے گرہن نہیں لگتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ولکن اللہ یخوف بها عبادہ، اس کے ذریعے سے تو اللہ تعالیٰ بندوں کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں رب العالمین، ان کے دل میں خوف پیدا کرتے ہیں کہ اللہ کے قریب آئیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف لوٹ کر کے آئیں، توبہ کریں، سمجھیں کہ یہ دنیا فانی ہے، یہ سب مخلوقات آج نکل ختم ہو جائیں گی. یہ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو اسی مناسبت سے والشمس والقمر والنجوم کہہ کر کے نمایاں کیا رب العالمین نے. بہرحال میں اپنی بات کو یہاں ختم کرتا ہوں، اس سے آگے کی جو باتیں ہیں آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے کل معاونین، ہمارے مشاہدین، ہمارے اہل خانہ کے لیے، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ ذخیرہ آخرت بنائے، اور ہمارے معاون خاص شیخ عمر ابن الیاس کو اللہ تعالیٰ اجر عظیم سے نوازے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.